दोस्तों, आप देख रहे हैं कलाइडोस्कोप। पाकिस्तान का बनना यकीनन किसी मोजे से कम नहीं था, लेकिन आज भी पाकिस्तान में कुछ ऐसे पढ़े लिखे लोग हैं जिनकी तादाद कम है लेकिन बहरहाल बड़ी इम्पोर्टेंट वॉइसेस हैं। ख़ास तौर पे जो हमारे हिस्टोरियंस हैं, कोई स्कॉलर्स हमारे हैं, वो दो तीन बातें पाकिस्तान से मुताल्लिक़ कहते हैं। तो मैंने सोचा कि आज की वीडियो थोड़ी सी ज़रा एकेडमिक है बट इंटरेस्टिंग है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे साथ रहेंगे। पहली बात तो वो ये करते हैं कि कायद-ए-आज़म का कभी भी ख़याल नहीं था कि उन्होंने पाकिस्तान बनाना है, बल्कि पाकिस्तान को उन्होंने हिंदुओं के साथ नेगोशिएट करने में उसको बारगेनिंग चिप के तौर पे इस्तेमाल किया। दूसरी बात ये भी कही जाती है कि हमारे जो उलमा हैं बर्रे सग़ीर के, वो उन्होंने पाकिस्तान की मुखालफत की और उनका कोई भी रोल नहीं है पाकिस्तान बनाने में। फिर ये भी बात की जाती है कि पाकिस्तान को तो कायद-ए-आज़म एक सेकुलर स्टेट के तौर पे देखते थे और कभी भी उनका ये ख़याल नहीं था कि पाकिस्तान एक इस्लामी या नज़रियाती मुल्क बनेगा। अब ये तमाम वो चीज़ें हैं जिन पे पाकिस्तानी भी तहक़ीक़ हुई है, लेकिन मैं ख़राज तहसीन पेश करता हूँ एक इंडियन राइटर हैं और हिंदू हिस्टोरियन हैं जिनका नाम है वेंकट धुलीपाला। इन्होंने ये किताब लिखी है क्रिएटिंग अ न्यू मदीना, और ये शायद जो प्रोफेसर धुलीपाला हैं, ये मेरा ख़्याल है कि यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ कैरोलिना में पढ़ाते हैं, अभी भी एसोसिएट प्रोफेसर है वहाँ पे। ये किताब मेरे पास काफ़ी अरसे से थी, लेकिन मुझे पढ़ने का इत्तेफाक इसको रिसेंटली ही हुआ, क्योंकि मैं थोड़ा सा कुछ ऐसी चीज़ें मैंने देखी और पढ़ी जिससे एक तजस्सुस पैदा हुआ कि ज़रा मज़ीद हिस्ट्री को जाना चाहे और जो हकीकत है वो है क्या एक्चुअली। तो ये किताब मैंने अपनी लाइब्रेरी में देखी तो ये मुझे मिली, और इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो काम शायद मैं ना कर पाया या कोई और हमारे हिस्टोरियंस नहीं कर पाए, वो प्रोफेसर धुलीपाला ने कर दिया। और आई एम सो ग्रेटफुल टू हिम फॉर राइटिंग दिस बुक। और ये बहुत ही ज़बरदस्त किताब है। ये नहीं है कि प्रोफेसर धुलीपाला जो हैं वो पाकिस्तान या जो भी मुस्लिम लीग का जो भी उस वक्त मानत है पाकिस्तान बनना उसको ठीक समझते हैं, वो अलग बात है, लेकिन जो इन्होंने यहाँ पे काम किया है वो बड़ा ज़बरदस्त है। क्योंकि इन्होंने जितने भी मैंने आपको चीज़ें गिनवाई हैं उनका बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया है। और जवाब क्या दिया है, ये कर दिया है कि जितनी भी बहस मुबाहिस उस ज़माने में हो रहे थे, ख़ास तौर पे पाकिस्तान जो रेजोल्यूशन थी, लाहौर रेजोल्यूशन 23 मार्च 1940 की, उसके बाद जिस तरीके से यूनाइटेड प्रोविंसेस जो आजकल उत्तर प्रदेश है, उस तरह किस तरह उन्होंने मुसलमानों ने वहाँ पे अपने आप को ऑर्गेनाइज़ किया, किस तरह ये सारी मूवमेंट शुरू हुई, फिर मुसलमानों का इसमें उलमा का क्या रोल था, उर्दू प्रेस का क्या रोल था उस ज़माने में, वो तमाम चीज़ें उन्होंने यकजा कर दी हैं। मिसाल के तौर पर जो लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान कायद-ए-आज़म पाकिस्तान को एक सेकुलर स्टेट बनाना चाहते थे, वो भी इस किताब से बिल्कुल वाज़ेह हो जाता है कि कायद तो शुरू दिन से ही इस बात के कायल थे कि मुसलमान एक अलग कौमियत हैं, उनको अलग रहना है। और बल्कि इस किताब के मुताबिक, और बिल्कुल ये जो है क्योंकि आर्काइव से सारी चीज़ें ली गई हैं, तो ये हमें बताते हैं किस तरह कायद-ए-आज़म ने 1944 में एक कमेटी बनाई ताकि वो पाकिस्तान बनने के बाद किस तरह पाकिस्तान को हम आगे लेकर चलेंगे, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा, हमारी इकॉनमी कैसे चलेगी, हमारा पूरा सिस्टम कैसे होगा। तो ये चीज़ें शायद आम पाकिस्तानियों को पता नहीं है कि कायद-ए-आज़म ने क्या क्या स्टेप लिए। फिर उसके बाद क्योंकि यहाँ पे तो लोग वो 11 अगस्त की तकरीर का ज़िक्र कर देते हैं और उसके बाद बस वही तकरीर वो बार बार हमें सुनाते और दिखाते रहते हैं, लेकिन अगर आप तारीख़ के अवराक़ को ज़रा पीछे लेकर जाइए तो बिल्कुल बात वाज़ेह हो जाती है कि कायद-ए-आज़म अल्लामा इक़बाल, और ये कायद-ए-आज़म ने कई बार अपनी स्टेटमेंट्स में भी कहा कि हम किस किस्म का मुल्क चाहते हैं और क्यों चाहते हैं, और उनका ये बरमला कहना था कि हिंदू और जो मुसलमान हैं दो अलग अलग कौमियतें हैं। अब दूसरा जो मामला है कि जी उलमा ने पाकिस्तान की बड़ी ज़बरदस्त मुखालिफत की। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि जो देवबंद के उलमा थे
اس میں مولانا مدنی بھی شامل ہیں جو کہ اس وقت اس کے سربراہ بھی تھے. لیکن ہم دیکھتے ہیں دوستو کہ علماء کی ایک کثیر تعداد، مولانا اشرف علی تھانوی، مولانا شبیر احمد عثمانی، مولانا حسرت موہانی اور ان جیسے بہت سے اور علماء، مولانا مودودی، ان سب لوگوں نے قائد اعظم کے ساتھ بڑا ربط رکھا. اور بلکہ میں پڑھ رہا تھا اسی کتاب میں ہی کہ کس طرح مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے اور مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے کس طرح مقالے لکھے پاکستان کے حق میں کہ پاکستان کا بننا کیوں ضروری ہے. اور پھر آپ یہ بھی دیکھیے کہ حالانکہ یہ بھی مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ دیوبند سے تھے، لیکن جو جمعیت علماء ہند کے ماتحت تھا دارالعلوم دیوبند، لیکن انہوں نے اس سے پھر قطع تعلق کیا. 1944 میں شاید ایک میٹنگ ان کے درمیان ہوئی، لیکن مولانا عثمانی بالکل اپنی بات پہ ڈٹے رہے اور ان کا کہنا یہی تھا کہ پاکستان کا بننا بہت ضروری ہے. کیونکہ لیکن دوسری طرف جو ہے مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ وہ یہ بات کر رہے تھے کہ اگر میثاق مدینہ ہو سکتا ہے، مسلمان اور یہودی مدینہ میں ایک ساتھ رہ سکتے ہیں، تو پھر جو ہے پاکستان اور یہ جو بر صغیر ہے یہاں پہ مسلمان اور ہندو کیوں کر نہیں رہ سکتے. تو ان کا جو ایک تھا متحدہ قومیت کا جو تھا اصول تھا، جو کہ کانگریس بھی اسی کو سپورٹ کر رہی تھی. لیکن مسلم لیگ نے اور جو یہ علماء ہیں انہوں نے بالکل دو قومی نظریہ پیش کیا. اور پھر مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے دیوبند سے قطع تعلق کر کے اپنی جمعیت العلماء اسلامی بنائی. یہ اکتوبر 1945 کی بات ہے. اور پھر جب الیکشنز اگلے سال ہوئے تو اس نے بھرپور طریقے سے حصہ لیا تاکہ مسلم لیگ کو جو ہے، اور انہوں نے پورا نقشہ بتایا کہ کس طرح ہم پاکستان کو اسلامی حکومت اور اس میں اسلامی نظام دیں گے، اور کس طرح قائد اعظم نے ان سے بالکل ہر چیز پہ اتفاق کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کریٹنگ اے نیو مدینہ بائی وینکت دھلی پالا ایک بڑی زبردست کتاب ہے. اس کو آپ پڑھیے. اس میں یہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ بہت سے اس وقت جو مسلم لیگ کے لوگ تھے، ایون جو علماء بھی تھے لائک مولانا اشرف علی تھانوی یا مولانا شبیر احمد عثمانی، کیا بحث چل رہی تھی اس زمانے میں کہ آیا پنجاب کو پورا پاکستان میں شامل ہونا چاہیے، پورے بنگال کو پاکستان میں پورا شامل ہونا چاہیے. پھر ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات اس میں یہ ہے کہ ڈاکٹر امبیڈکر جو دلت کمیونٹی کے بہت بڑے رہنما سمجھے جاتے ہیں اور جن کا بھارت کانسٹیٹیوشن میں بہت اہم کردار رہا ہے، ان کے بھی ایک جو ہے ایک کتابچہ آپ کہہ لیجئے، کتاب یا ان کا تھیسز جو بھی آپ اس کو نام دے دیں، تھاٹس آن پاکستان، وہ بڑا زبردست ہے. وہ کس طرح کانگریس کو یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان کا بننا آپ کے لیے بھی بہتر ہے، کیونکہ یہ واقعی ٹو نیشن تو ہیں، دو نیشنز تو ہیں، اور اگر پاکستان بن جائے گا تو اس کا فائدہ بھارت کو یا ہندوستان کو کیسے ہوگا. تو وہ بڑا اور پھر اس کے جواب جو دیے، کچھ اس میں مسلم لیگ نے اس کو اپریشیٹ بھی کیا کچھ نکات کو، لیکن پھر ڈاکٹر امبیڈکر کچھ لوگوں کا خیال یہ تھا کہ چونکہ مسلمان سب سے بڑی اقلیت ہیں ہندوستان میں، بر صغیر میں، تو جب پاکستان بن جائے گا تو دلت پھر بحیثیت سب سے بڑی اقلیت کے طور پہ ابھریں گے. تو شاید ڈاکٹر امبیڈکر کا یہ بھی ذہن میں ایک سوچ تھی. لیکن اس کتاب میں یہ سب کچھ موجود ہے جو آپ جاننا چاہتے ہیں، جو آپ پڑھنا چاہتے ہیں. اس میں بہت سی چیزیں ابھی بھی کچھ تشنگی سی رہ جاتی ہے کچھ چیزوں کے بارے میں، لیکن اٹس اے ویری ویری گڈ بک اینڈ آئی ول ہائیلی ریکمینڈ ٹو یو کہ آپ اس کو ضرور پڑھیں. اور آپ کو پھر صحیح وہ جو لوگ یہ باتیں کرتے ہیں کہ علماء کا کوئی کردار نہیں تھا پاکستان میں، یا قائد اعظم ایک سیکولر پاکستان چاہتے تھے، یا انہوں نے بارگیننگ چپ کے طور پہ پاکستان، کیونکہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں نا کہ کیبنٹ مشن جب آیا تھا تو مسلم لیگ نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا، لیکن وہ ایک ٹیکٹیکل موو تھی قائد کی جانب سے. اصل معاملہ ان کو معلوم تھا کہ کانگریس اس کو اپوز کرے گی. تو اس وجہ سے جو ہے قائد شروع سے بڑے کلیئر تھے کہ کیا ہونا ہے اور کیا کرنا چاہیے. اور ان کا بالکل یہ آج ہم جب دیکھتے ہیں پیچھے مڑ کے گو کہ پاکستان بہت سے مشکلات کا سامنا ہے، بلکہ اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ پاکستان کوئی فیلڈ اسٹیٹ ہے یا ہم
ان سارے مسائل سے نکل نہیں سکتے. انشاءاللہ ہم نکلیں گے، اور جو ہمارے آباء و اجداد نے، جو ہمارے فاؤنڈنگ فادرز نے جو ہمارے متعلق سوچا تھا کہ پاکستان کس طرح اکنامکلی، ملیٹریلی، پولیٹیکلی کس طرح ایک ابھرے گا اور پوری دنیا، اسلامی دنیا کے لیے ایک رول ماڈل بنے گا، یہ اس وقت سوچ تھی. اور اس کتاب میں بڑے واضح طور پہ جو ڈیبیٹ ہے اس کو کیپچر کیا گیا ہے. تو میں آپ کو ریکمینڈ یہی کرتا ہوں کہ ضرور پڑھیے کریٹنگ اے نیو مدینہ بائی وینکٹ دھولیپالا. بہت شکریہ آپ سب کا.